बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स। सर ज़फ़र यूट्यूब के जी ट्यूटर चैनल से आपका चैनल हमेशा की तरह आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर है इम्पोर्टेंट गेस्ट पेपर लेकर। और इस बार हम जो गेस्ट पेपर लेकर आ रहे हैं ये है फर्स्ट ईयर आईकॉम का गेस्ट पेपर। आगे जाके आपको इंट्रोडक्शन भी करवाता हूँ गेस्ट पेपर का। ये चैनल जो है वो स्टूडेंट, सबसे पहले आपको ये बताता चला जाऊं कि आपका ये जो चैनल है डियर स्टूडेंट्स, इसमें आप यूट्यूब पे रब्ता करना चाहें, फेसबुक पे भी आपको फॉलो करें, आप हमें वेबसाइट पर भी चले जाएं, ट्विटर पर भी, इंस्टाग्राम पर भी, लिंक्डइन पर भी, ये जितने भी चैनल्स हैं स्टूडेंट, इन तमाम चैनल्स में सबसे खूबसूरत बात हमने ये रखी आपके लिए कि सबका नाम जी ट्यूटर ही है। आप किसी भी सोशल मीडिया पर जाकर जी ट्यूटर लिखते हैं तो आप हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे। आज आपको मैं ये बताता चला जाऊं स्टूडेंट्स, ये बताता चला जाऊं कि गेस्ट पेपर लेकर हाजिर हुए हैं हम आज। और ये गेस्ट पेपर है इकोनॉमिक्स का, आईकॉम का, फर्स्ट ईयर का 2021 में जो एग्ज़ाम होने वाले हैं। आप जानते हैं कि सिंध बोर्ड के एग्ज़ाम बहुत जल्द शुरू होने वाले हैं, पंजाब बोर्ड ने भी अनाउंस कर दिया है। तो हमारा ये गेस्ट पेपर तकरीबन तमाम बोर्ड्स के लिए ही कारआमद होगा। आईकॉम फर्स्ट ईयर की क्लास है, इकोनॉमिक्स का गेस्ट पेपर हम लेकर आए हैं 2021 के साल के लिए। तो चलें स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 1 है स्टूडेंट, राइट द डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स एज गिवन बाय एडम स्मिथ, मार्शल और रॉबिन्स। एडम स्मिथ की, मार्शल की और रॉबिन्स की मुआशियात की जो तारीफें हैं वो लिखनी है शॉर्ट में। ये सबसे पहले जो आपकी स्लाइड नज़र आ रही है शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस की है। माइक्रो इकोनॉमिक्स, अगर स्टूडेंट ऊपर आप देखें तो आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा कि ये माइक्रो इकोनॉमिक्स लिखा हुआ है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस लिखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा, और अंग्रेजी और उर्दू दोनों में बैक वक्त आपको बता रहा हूं स्टूडेंट, एक एक करके सवाल उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी लेके आ रहे हैं, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चंस अलग से, माइक्रो अलग से, मैक्रो अलग से हमने लिखा है। क्वेश्चन नंबर 2 स्टूडेंट, माइक्रो इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन नंबर 2, एडवांटेजेस ऑफ स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स, इल्म मुआशियात की अहमियत बयान कीजिए। माइक्रो इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन नंबर 2 है ये स्टूडेंट्स। माइक्रो इकोनॉमिक्स का अगला सवाल शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में स्टूडेंट, डिफाइन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन एंड राइट द नेम्स ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। आमलीन पैदाइश की तारीफ कीजिए और उनके नाम भी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रो इकोनॉमिक्स का शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में, डिफाइन कंजम्पशन एंड रिलेटिव इंपॉर्टेंस ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। सरफ दौलत की तारीफ कीजिए और आमलीन पैदाइश की निस्बती अहमियत का जायज़ा लीजिए। अगले सवाल पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है माइक्रो इकोनॉमिक्स का, डिस्क्राइब द लॉ ऑफ डिमांड और लॉ ऑफ सप्लाई। कानून तलब और कानून रसद की वजाहत कीजिए। स्टूडेंट ख्याल रखिएगा कि एग्जामिनेशन में वो सादा से लफ्ज़ों में कभी कभी लॉ ऑफ डिमांड, लॉ ऑफ सप्लाई पूछ लेता है, कभी कभी वो कह देता है राइज एंड फॉल, कभी लफ्ज़ एक्सपेंशन, कॉन्ट्रैक्शन का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, तलब का बढ़ना, तलब का चढ़ना, तलब का फैलना, तलब का सुकड़ना, तलब का कम होना, तलब का ज़्यादा होना। तो ये मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करता है। ख्याल रखा करें स्टूडेंट कि लफ्ज़ों को, सवाल को ज़रूर समझने की कोशिश किया करें। सवाल समझने का मतलब है कि आधा सवाल तो वहीं हल हो जाता है जब आप समझते नहीं, और अगर स्टूडेंट सवाल को समझ नहीं पाएंगे तो कुछ भी हो जाए सवाल हल कैसे कर पाएंगे। चलें अगले सवाल पर चलते हैं।
جی اسٹوڈنٹ نیکسٹ ہے ہمارے پاس وٹ از elasticity آف ڈیمانڈ ڈسکرائب اٹس ڈگریز. طلب کی لچک کیا ہے، اس کے درجات بیان کیجئے. تو اسٹوڈنٹ طلب کی لچک اکائی سے کم، اکائی سے زیادہ، اکائی کے برابر، یہ والے الفاظ آپ سے پوچھے جا رہے ہیں. شارٹ میں آتا ہے یہ سوال بھی. چلیں اسٹوڈنٹ اگلے سوال پر چلتے ہیں ہم. مائکرو اکنامکس کا نمبر 7 ہے کوشچن، ڈفرنس بٹوین چینج ان ڈیمانڈ اینڈ چینج ان کوانٹٹی ڈیمانڈڈ. طلب میں تبدیلی اور مقدار طلب میں تبدیلی کا فرق بیان کریں. طلب میں تبدیلی، مقدار طلب میں تبدیلی، یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں اسٹوڈنٹ. بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. چلیں اگلے سوال پر. جی تو سوال ہے ہمارے پاس ڈفرینس بٹوین اسٹاک اینڈ سپلائی اور ڈفرینس بٹوین ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، دونوں میں فرق پوچھا جا سکتا ہے. رسد اور ذخیرہ میں کیا فرق ہوتا ہے، طلب اور رسد میں کیا فرق ہوتا ہے، کبھی کبھی طلب اور خواہش میں فرق بھی پوچھ لیتا ہے. تھوڑا سا خیال کر لیجئے گا، ٹھیک ہے. شارٹ آنسر کوشچن نمبر 9 آپ کے سامنے آ گیا اسٹوڈنٹ. ڈسکرائب دا لاز آف ریٹرنز اینڈ لاز آف کاسٹ. نام پوچھ سکتا ہے، قوانین حاصل کے نام لکھیں یا پھر قوانین لاگت کے، یا قوانین مصارف. قوانین لاگت کو ہی کہتے ہیں، قوانین مصارف بھی کہہ سکتا ہے، قوانین لاگت بھی، اور ان کے نام پوچھ سکتا ہے. دونوں کے اکٹھے بھی پوچھ سکتا ہے، دونوں کے الگ الگ بھی پوچھ سکتا ہے. ڈفرینس بٹوین فکسڈ کاسٹ اینڈ ویریبل کاسٹ، مارجنل کاسٹ اینڈ ٹوٹل کاسٹ. یہ جو ہمارے پاس اسٹوڈنٹ معین مصارف، متغیر مصارف، مختتم مصارف اور کل مصارف، یہ چار چیزیں ہیں. ان چاروں کو الگ الگ ڈفرینس بھی پوچھ سکتا ہے کسی دو کا دو کے ساتھ ملا کر، یا پھر وہ ان چاروں میں سے کسی دو کی ڈیفینیشن بھی پوچھ سکتا ہے. اگر آپ ڈیفینیشن یاد کر لیں گے تو آٹومیٹکلی ڈفرینسز یاد ہو جائیں گے ہمیں، ٹھیک ہے. اگلے سوال پر چلتے ہیں اسٹوڈنٹ ہم. State the difference and properties of perfect competition and monopoly. ٹھیک ہے، یہ لفظ اسٹوڈنٹ کمپٹیشن ہے، کمپلیشن نہیں ہے. یہ پلیز اس کو درست کر لیجئے گا. یہ لفظ کمپٹیشن ہے، لفظ غلطی سے یہاں مس پرنٹنگ ہوگی ہے، کمپلیشن لکھ دیا گیا ہے، یہ کمپٹیشن ہے. اجارہ داری یا مکمل مقابلہ کی خصوصیات بیان کریں. میں پھر بتا دوں کہ یہ لفظ جو ہے وہ بیٹا کمپلیٹ جو ہے وہ پرفیکٹ کمپٹیشن ہے. COMPTION یہ ایل جو ہے اس کو خارج کر دیجئے گا، ٹھیک ہے. کمپٹیشن، ٹھیک ہے. تو اگلے سوال پر چلتے ہیں اسٹوڈنٹ. ڈسکرائب اینی ون میتھڈ آف میجرمنٹ آف نیشنل انکم. خیال رکھیے گا اسٹوڈنٹ 11 سوال مائکرو اکنامکس کے شارٹ میں مکمل ہو گئے. اب ہم میکرو اکنامکس کے 11 سوال بتائیں گے جو کہ آپ کے شارٹ میں ہوں گے. اس میں میکرو اکنامکس تو نمبر ہے ہمارے پاس میکرو کا شارٹ میں 2. ڈیفائن نیشنل انکم اینڈ اٹس کانسیپٹس ود ٹیبل. تو آپ نے قومی آمدنی کی تعریف کرنی ہے اور گوشواری کی مدد سے اس کے تصورات کی وضاحت. یہ 6 تصورات ہوتے ہیں، آپ جانتے ہیں. ان 6 تصورات کو ایک سیکوینس میں لکھ دیجئے گا اور ایک آرڈر میں لکھ دیجئے گا. خیال رکھیے گا قومی آمدنی کے مختلف تصورات جب آپ لکھ رہے ہوتے ہیں تو کائنڈلی اسٹوڈنٹ اس کے آرڈر کو چینج مت کیجئے گا. جو آپ کا یہ چیز پہلے آتی ہے وہ پہلے ہی لکھیں، جو بعد میں آتی ہے عام طور پر سوال میں ہی ہوتا ہے نا کہ آپ آرڈر چینج کر دیں ہیڈنگز کا، تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس میں چینج نہیں کریں گے آپ، ٹھیک ہے. کیا ہے ہمارے پاس؟ ڈسکرائب ٹریڈ سائیکلز اینڈ اٹس فیزز.
कारोबारी या तिजारती चक्कर और उसके मराहल। कारोबारी और तिजारती चक्र की डेफिनेशन लिखेंगे और फिर इसके आप जानते हैं 4 मराहल होते हैं, उन 4 मराहल के नाम लिखेंगे। कभी कभी वो किसी एक मरहले के डिस्क्राइब करने के लिए कह देता है, तो फिर जिसको पूछता है उसी को आप डिस्क्राइब भी कर देंगे हल्के फुल्के अंदाज में। मैक्रो का सवाल नंबर 4 है शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में। व्हाट आर द प्रॉब्लम्स ऑफ बार्टर सिस्टम, हाउ मनी सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स। अब बार्टर सिस्टम के नुकसान क्या हैं, बताइए कि ज़र ने ये मुश्किल हमें कैसे हल करके दे दी। बार्टर सिस्टम की जो मुश्किलात थी, अच्छा स्टूडेंट ख्याल रखिएगा, अगर ये आ जाए बार्टर सिस्टम की मुश्किलात, बार्टर सिस्टम की दिक्कतें, बार्टर सिस्टम के मसाइल, तो ये सारी की सारी चीज़ें आपने इसी सवाल में डिस्कस करनी है, ठीक है। डिफ़िकल्टीज़ भी, प्रॉब्लम्स भी और हर्डल्स भी, तो किसी भी नाम से आ जाता है ये सवाल। सवाल है व्हाट आर द कॉजेज ऑफ इन्फ्लेशन। अफरात ज़र की जो असबाब हैं वो बयान करें। ख्याल रखिएगा कभी कभी ये लफ्ज़ यूं भी कह देता है डी वैल्यूएशन ऑफ मनी, ठीक है। कभी कभी राइज इन प्राइस का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करता है। ज़र की कुव्वत ख़रीद में कमी, कीमतों में इजाफा या अफरात ज़र, ये मुख्तलिफ तरीक़ों से सवाल पूछता है और इन तमाम सवालों को आप एक ही सूरत में लिखेंगे, ठीक है। अफरात ज़र, ज़र की कदर में कमी या फिर कीमतों में इजाफा, ये सारी की सारी चीज़ें एक ही एंगल से पढ़ी जाएंगी। हमारे पास स्टूडेंट डिफरेंस बिटवीन पब्लिक एंड प्राइवेट फाइनेंस। निजी मालियात क्या होती हैं, सरकारी मालियात क्या होती हैं। कभी कभी वो सिर्फ निजी मालियात की डेफिनेशन पूछ लेगा, कभी सरकारी मालियात की डेफिनेशन पूछ लेगा। आपने क्या करना है स्टूडेंट, बस दोनों की डेफिनेशन याद कर लीजिएगा। अगर डिफरेंसेस आ जाता है तो आप इसके डिफरेंसेस लिख देंगे, ठीक है, और डिफरेंसेस नहीं आता तो डेफिनेशन लिख देंगे, ठीक है। तो उसके बाद अगला सवाल है हमारे पास स्टूडेंट कहते हैं क्वेश्चन नंबर 7 है मैक्रो का शॉर्ट आंसर में। व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ पब्लिक फाइनेंस या गवर्नमेंट इनकम या फेडरल इनकम। सरकारी मालियात के ज़राए क्या हैं, हुकूमती आमदनी के ज़राए क्या हैं, वफाकी आमदनी के ज़राए क्या हैं, वफाकी हुकूमत की आमदनी के ज़राए क्या हैं। मुख्तलिफ एंगल से ये सवाल पूछता है, जो भी पूछता है एक ही आंसर होगा इन तमाम चीज़ों का भी। अगले सवाल पर चलते हैं हम। यस स्टूडेंट, बड़ा शॉर्ट सा सवाल है, शॉर्ट में ही आएगा। डिफरेंस बिटवीन ज़कात एंड टैक्स। ज़कात क्या है, टैक्स क्या है, दोनों में फ़र्क क्या है। क्या ये दोनों एक ही चीज़ें हैं? नहीं स्टूडेंट, आप जानते हैं कि ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ज़कात और टैक्स में क्या फ़र्क होता है, इस सवाल को उसके बाद हमारे पास डिस्क्राइब द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ फॉरेन ट्रेड या इंटरनेशनल ट्रेड। गैर मुल्की तिजारत के फ़ायदे नुकसान और आलमी तिजारत के फ़ायदे या नुकसान, ठीक है। बैन अवी तिजारत भी इसको कहते हैं, इसको इंटरनेशनल ट्रेड भी कहते हैं, ग्लोबल ट्रेड भी कहते हैं, वर्ल्ड ट्रेड भी कहते हैं, फॉरेन ट्रेड भी कहते हैं। बहुत सारे नामों से इसको हम याद करते हैं, तो ये सवाल आपने ज़रूर याद रखना है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं स्टूडेंट हम। शॉर्ट का सवाल नंबर हमारे पास मैक्रो इकोनॉमिक्स का 10 है। डिस्क्राइब द कैनन्स ऑफ टैक्सेशन। टैक्स आयद करने के उसूल बयान कीजिए। अच्छा कभी कभी वो सिंपल कहता है टैक्स आयद करने के उसूल बयान करें, और कभी कभी वो कहता है कि एडम स्मिथ के उसूल बयान करें। एडम स्मिथ के आ जाए तो भी और टैक्स आयद करने के आ जाए तो भी यही बात लिखनी है, एक ही चीज है दोनों, ठीक है। मैक्रो इकोनॉमिक्स का शॉर्ट में नंबर 11 सवाल है। व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन नेशनल ट्रेड एंड फॉरेन ट्रेड। नेशनल ट्रेड इंटरनेशनल ट्रेड में क्या फ़र्क होता है। मुल्की तिजारत, बैन अवी तिजारत, मुल्की तिजारत, आलमी तिजारत और अंदरूनी तिजारत और खारजी तिजारत। तिजारत दाखिला, तिजारत खारजा भी इसी सवाल में लफ्ज़ पूछता है, तो आप इस बात का प्लीज़ ख्याल रखेंगे। तो 11 और 11 सवाल हमारे शॉर्ट में हो गए, और अब हम लॉन्ग 5 सवाल मैंने लॉन्ग में दिए हैं, 5 ही माइक्रो के और 5 ही मैक्रो के।
نمبر 1 آ گیا، ڈسکرائب دا لا آف ڈیمینیشنگ مارجنل یوٹیلیٹی ود ازمپشنز اینڈ لمیٹیشنز، قانون تقلیل افادہ مختتم بیان کریں، اس کے مفروضات بھی لکھیں اور اس کی حد بندیاں بھی لکھیں. ٹھیک ہے، لانگ میں یہ سوال ہمارا پہلا سوال ہے. چلیں مائکرو کا اسٹوڈنٹ، ڈسکرائب لا آف ڈیمانڈ یا پھر لا آف سپلائی، دونوں میں سے ایک پوچھے گا. قانون طلب کی وضاحت کر دے گا یا پھر قانون رسد کی وضاحت پوچھ لے گا. خیال رکھیے گا لمیٹیشن، ازمپشنز، مستثنیات، مفروضات، شرائط، یہ بھی ساتھ یاد کیا کریں ہر سوال کے. ٹھیک ہے، گو کہ اس بار اس کا چانس نہیں ہے اتنا زیادہ مفروضات وغیرہ کا، لیکن پھر بھی آپ کو تیاری کرنی ہے. سوال نمبر 3، ایکسپلین مارکیٹ پرائس ایکویلیبریم آف ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. خیال رکھیے گا کہ یہ طلب و رسد کا توازن، اسے مارکیٹ پرائس بھی کہتے ہیں، بازار کی قیمت بھی کہتے ہیں. اسے طلب و رسد، طلب اور رسد الگ الگ بھی پوچھ لیتا ہے، طلب و رسد اکٹھا بھی پوچھ لیتا ہے. تو اگر آپ طلب اور رسد کا سوال الگ الگ یاد کر لیتے ہیں تو پھر طلب و رسد کے سوال کو الگ سے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہی آپ اکٹھا کر کے لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈسکرائب لا آف ڈیکریزنگ ریٹرن اور انکریزنگ ریٹرن. آپ جانتے ہیں کہ قوانین جو حاصل ہیں، شارٹ میں بھی میں نے یہ سوال بتائے ہیں، تو اس کی 3 ٹائپس ہوتی ہیں، لیکن میں لانگ میں ریکمینڈ کروں گا کہ قانون تقلیل حاصل آئے گا یا پھر قانون تکثیر حاصل آئے گا. تو جو کانسٹنٹ جو لا ہے وہ نہیں آئے گا آپ کا. ٹھیک ہے، تو لا آف کانسٹنٹ ریٹرن نہیں آئے گا، قانون استقرار حاصل کا کوئی چانس اتنا زیادہ نہیں ہے. کا لانگ میں آخری سوال ہے، ایکسپلین دا ایکویلیبریم آف فرم انڈر پرفیکٹ کمپٹیشن اور مونوپولی، مکمل مقابلہ کی صورت میں بھی یا اجارہ داری کی صورت میں بھی فرم کے توازن کی وضاحت کریں گے آپ. مکمل مقابلہ کی صورت میں بھی پوچھ سکتا ہے اور اجارہ داری کی صورت میں بھی پوچھ سکتا ہے. اسٹوڈنٹ یہ سوال بہت امپورٹنٹ سوال ہے. اس سوال میں اچھا، ویسے میرا خیال ہے کہ مکمل مقابلے کا سوال زیادہ ضروری ہے. نیکسٹ سوال ہے ہمارے پاس، ایکسپلین ویریس کانسیپٹس آف نیشنل انکم میکرو اکنامکس ڈیٹیلڈ کوسچنز نمبر 1. اس کے بھی 5 ہی سوال میں نے گیسٹ پیپر میں دیے ہیں، مائکرو کے بھی 5 ہی دیے ہیں، میکرو کے بھی. ایکسپلین ویریس کانسیپٹس آف نیشنل انکم، قومی آمدنی کے تصورات کی وضاحت کریں. خیال رکھیے گا کہ اسٹوڈنٹس آپ کو لگے گا شاید یہ سوال زیادہ ہیں، تو یہ شارٹ میں بھی آئے ہوئے ہیں سارے. دیکھیں کہ آپ اس کو شارٹ میں جا کے دیکھیں تو قومی آمدنی کے تصورات کا سوال میں نے وہاں بھی دیا ہے. اگر کوئی سوال شارٹ میں بھی دیا ہے میں نے اور لانگ میں بھی دیا ہے تو لانگ والا سوال یاد کر لیجیے گا. ظاہر ہے جب لانگ میں تیار ہو گیا تو شارٹ میں تیار ہو ہی گیا آٹومیٹکلی، اور آپ کو آ گیا تو لانگ والا آتا ہے تو شارٹ میں تو نام ہی لکھنے ہیں نا، تو آ ہی جائے گا. وٹ از منی، ایکسپلین دا فنکشنز آف منی. زر کیا ہوتا ہے، زر کے فرائض کیا ہیں، زر کے وظائف کیا ہیں. فرائض اور وظائف ایک ہی چیز کے دو نام ہیں اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے، کبھی کبھی وہ لفظ فرائض استعمال کر لیتا ہے اور کبھی کبھی وظائف استعمال کر لیتا ہے، تو اس میں آپ نے پریشان نہیں ہونا. زر کے فرائض اور زر کے وظائف ایک ہی چیز کے دو نام ہوں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ. ایکسپلین ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز آف فارن ٹریڈ. عالمی تجارت جسے غیر ملکی تجارت یا بین الاقوامی تجارت بھی کہتے ہیں، اس کے فائدے اور نقصانات لکھیے. خیال رکھیے گا یہ سوال بھی شارٹ میں آیا ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ سارے سوال میں نے شارٹ میں بھی دیے ہیں. یوں لانگ والے سوال اگر شارٹ میں سے نکال دیں تو شارٹ میں بھی جو میں نے آپ کو گیسٹ پیپر دیا ہے اس کو میں ہٹا دوں، وہ سوال جو لانگ میں دیے ہیں شارٹ میں سے ہٹا دوں تو میرا خیال 7 سوال بچیں گے پیچھے صرف. ٹھیک ہے، تو چلیں اسٹوڈنٹ یہ اگلا ڈسکرائب ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز آف ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ٹیکس. آپ جانتے ہیں ٹیکسز کی بہت ساری ویسے تو اقسام ہیں، تو ڈائریکٹ ٹیکس کے فائدے نقصان، انڈائریکٹ ٹیکس کے فائدے اور نقصان، بالواسطہ ٹیکس کے فائدے اور نقصان، یا پھر بلا واسطہ ٹیکس کے فائدے اور نقصان. خیال رکھیے گا یہ سارے نہیں آئیں گے، یا تو بلا واسطہ ٹیکس کے آئیں گے یا بالواسطہ ٹیکس کے آئیں گے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹ ٹیکس یا انڈائریکٹ ٹیکس سب نہیں آئیں گے.
آخری سوال ہے اسٹوڈنٹ، ڈیفرینشیٹ بٹوین بیلنس آف ٹریڈ اینڈ بیلنس آف پیمنٹ، ہاؤ کین وی امپروو دا ڈیفیسٹ بیلنس آف پیمنٹ؟ توازن تجارت اور توازن ادائیگی میں کیا فرق ہوتا ہے؟ توازن ادائیگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، کیا اقدامات کریں گے اسٹوڈنٹ ہم؟ تو اسٹوڈنٹ یہ 5 سوال جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ہمارے ڈیٹیلڈ میں ہیں، 10 سوال میں نے ڈیٹیل میں دیے ہیں اور میرا خیال ہے کہ 20 سوال جو ہے وہ شارٹ میں دیے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا گیسٹ پیپر تھا انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اگر آپ یہ سارے سوال تیار کر لیتے ہیں تو ہوپ فل رہیں آپ، انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ اگلے آپ نے ہمارے چینل کو وزٹ کیا، بہت بہت شکریہ، لیکن جانے سے پہلے آپ کو یہ بتانا ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، شیئر اور لائک ضرور کر دیا کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کر دیا کریں، تازہ ترین نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے گا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ کل آپ کو آج تو میں نے آئی کام کا گیسٹ پیپر دیا، کل انشاءاللہ تعالی العزیز آئی سی ایس اسٹوڈنٹ اور آرٹس کے اسٹوڈنٹس کو، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے تو مائکرو میکرو دونوں ہوتا ہے، ان میں مائکرو پلس میتھ اسٹیٹ ہوتا ہے، تو ہم کل انشاءاللہ تعالی العزیز آئی سی ایس اور آرٹس اور سائنس کے اسٹوڈنٹس کا گیسٹ پیپر اپلوڈ کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔